السلام علیکم فرینڈز، میں منیب آپ کی خدمت میں لایا ہوں دو بہترین قسم کے ایئر ڈراپ. ایک پہلا جو ہے وہ ٹریسٹ کے نام سے ہے. یہاں پر آپ کو لگ بھگ 10,000 ٹریسٹ کوائنز ملیں گے ہر ایک بندے کو. بہت ہی سمپل ٹاسک ہے ان کو کمپلیٹ کرنا ہے. دوسرا ایئر ڈراپ ہمارے پاس ہے ٹیلی گرام بوٹ کا، ناکسٹر کے نام سے ہے. تو یہاں پر ہمیں ملیں گے 10.5 ڈالر کے 21 KNCT کوائن. ٹھیک ہے، تو ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے جو نیو ویورز ہیں وہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولے، تاکہ جو بھی میرے نیو ڈے فوراً اس کو جوائن کرتے ہیں. چلتے ایئر ڈراپ کی جانب. پہلے ایئر ڈراپ جو ہمارا ہے ٹریش کوائن کا، یہاں پر آپ کو 10,000 کوائنز ملیں گے. سمپل سا ٹاسک ہے، آپ نے کمپلیٹ کرنا ہے، فالو کرنا ہے ٹویٹر کے اوپر. یہاں پہ جسٹ کرنا ہے کنٹینیو ود ٹویٹر، پہلے سائن ان کر لیں، ٹھیک ہے، یا ای میل کے تھرو آپ کر لیں. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، ری ٹویٹ کرنا ہے ان کی اس پوسٹ کو، ٹویٹ کو، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد آپ نے جوائن کرنا ہے ٹیلی گرام کے گروپ کو، اور اسی طریقے سے ٹیلی گرام نیوز کو ان کے جوائن کر لینا ہے، وزٹ کر لینا ہے ان کی ویب سائٹ کو. سائن ان میں نے ابھی تک اس میں نہیں کیا. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، وزٹ کرنا ہے ان کے سیلف ایئر ڈراپ کو، ٹھیک ہے. اس کے بعد ریفر کر لیں کسی بھی فرینڈ کو، تو اس کے آپ کے 5,000 ٹریش کوائنز ملیں گے. کسی بھی فرینڈس کو آپ یہاں پر جوائننگ کرا دیں، اس کے بعد اپنا ERC20 والیٹ کا ایڈریس یہاں پر سبمٹ کر دیں، اور اس طریقے سے آپ اس ایئر ڈراپ میں شامل ہو جائیں گے. چلتے ہیں دوسرے ایئر ڈراپ کی جانب. دوسرا ایئر ڈراپ یہ ہے، ناکسٹر چین کے نام سے ہے. آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں پر آنا ہے، اسٹارٹ پہ کلک کر دینا ہے. دونوں ایئر ڈراپس کا جو لنک ہے وہ میں ڈسکرپشن میں آپ کو دے دوں گا. اس کے بعد آپ نے چینل کے ٹیلی گرام کے جوائن کر لینا ہے. جوائن کرنے کے بعد آپ نے یہاں پر اپنا یوزر نیم دے دینا ہے. اس طریقے سے ان کا دوسرا گروپ ہے، اس کو جوائن کر لینا ہے، اپنا یوزر نیم دے دینا ہے. دین نیچے آ جائیں، یہاں پر آپ نے فالو کرنا ہے، ری ٹویٹ کرنا ہے ان کی پن پوسٹ کو، ٹھیک ہے. اور یہاں پر آ کر آپ نے اپنا ایٹ دا ریٹ کے ساتھ یوزر نیم دے دینا ہے، ٹھیک ہے، ٹویٹر کا. اس کے بعد اگین ان کا کوئی اسپانسر کا چینل ہے ٹیلی گرام کا، اس کو جوائن کر لینا ہے. 5 کوائنز اس کے مل جائیں گے. اپنا یوزر نیم نیچے دے دینا، پھر اس کے بعد ERC20 والیٹ کا ایڈریس یہاں پر سمپلی سبمٹ کر دینا، اور سمپلی یہ سارا آپ کا یہاں پر ہو جائے گا، ٹھیک ہے. میں اگین یہاں پر آپ کو کچھ دکھا دیتا ہوں. انوائٹ فرینڈ، اگر آپ نے کسی کو انوائٹ کرنا ہو، ٹھیک ہے. یہاں پر یہ میں آپ کچھ اور بھی دکھا دوں. یہاں پر یہ انوائٹ فرینڈ پہ میں کلک کرتا ہوں، اور یہاں پر میرے پاس لنک آ جائے گا، ٹھیک ہے. کسی بھی فرینڈ کو آپ انوائٹ کر دیں تو 5 KNCT کوائن ملیں گے. 1 کوائن کی پرائس ہے 0.50، 2.5 ڈالر کے. سمپلی آپ کو ایک ریفر کے آپ کو 2.5 ڈالر کے کوائنز ایکسٹرا ملیں گے یہاں سے، ٹھیک ہے. آپ نے بیلنس چیک کرنا ہے، بیلنس پہ کلک کریں. دیکھیں 21 KNCT کوائنز مجھے یہاں پر یہ کہہ رہے ہیں کہ ہو گیا آپ کا، ٹھیک ہے. اس کے بعد جو ہی ایئر ڈراپ اینڈ ہوگا تو مجھے یہ والیٹ پہ سینڈ کر دیں گے. امید ہے ایئر ڈراپس آپ کو پسند آئے ہوں گے. تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ایئر ڈراپ میں. دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.